السلام علیکم دوستوں، میں ہوں خواجہ مہران اور آج جو میں آپ کو وزٹ کروانے جا رہا ہوں وہ ہے فٹنس پرو کا۔ تو چلتے ہیں اندر، دیکھتے ہیں یہاں پر کیا کیا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اس کا بالکل انٹرنس کا ایریا ہے۔ یہاں سے ہم لیفٹ ٹرن لیتے ہیں اور یہ اس کی مین انٹرنس ہے یہاں پر۔ یہ دیکھیں، یہ ابھی ہم انٹر ہوتے ہیں اندر۔ تو چلتے ہیں اب اندر، اور یہاں پہ جو مختلف سیکشنز ہیں وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں اس جم کے۔ کہتے ہیں نا کہ دا بیسٹ انویسٹمنٹ از آن ہیلتھ، تو دیکھتے ہیں یہاں پر آج کیا کیا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ابھی ہم بالکل اس جم کے اندر داخل ہو چکے ہیں۔ سب سے پہلے یہ چھوٹا سا فٹ بال فیلڈ، یہاں پر فٹ بال کھیلنے کے لیے چھوٹا سا گراؤنڈ بنا ہوا ہے۔ چلتے ہیں آگے اور مزید دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ دوسرا سیکشن ہے اس کا، یہاں پر باکسنگ وغیرہ کے لیے اور چھوٹی موٹی ایکسرسائزز کے لیے۔ اور یہ ساتھ میں مین روڈ۔ آگے چلتے ہیں اب اس کے تیسرے سیکشن کی جانب اور دیکھتے ہیں وہاں پر کیا کیا ہے۔ یہ دیکھیں، یہاں پر یہ سٹنگ ایریا ہے۔ جیسے ہماری طرف لوگ زیادہ کرکٹ کو پسند کرتے ہیں پاکستان میں، ایسے ہی یہاں پر لوگ زیادہ عرب میں جو ہے وہ فٹ بال کو پسند کرتے ہیں۔ دیکھیں، یہ یہاں پر اس کا تیسرا سیکشن جو ہے یہ ٹیبل ٹینس کا ہے، اور یہاں پر ساتھ اندر سائیکلنگ۔ یہ دیکھیں، چلتے ہیں آگے اب اس کے چوتھے سیکشن کی جانب۔ یہ دیکھیں، یہاں پہ لاکر رومز وغیرہ ہیں، یہاں پر آپ اپنی بلانگنگز وغیرہ رکھ سکتے ہیں۔ یہاں سے آگے چلتے ہیں اب۔ یہ دیکھیں، یہاں پر آپ شاور وغیرہ بھی لے سکتے ہیں۔ یہ سارے لاکر رومز ہیں یہاں پر۔ یہ دیکھیں، یہ آ گیا اس کا چوتھا سیکشن، اسے ہاٹ سونا بولتے ہیں۔ یہاں پر بہت ہائی ٹمپریچر پہ ہیٹنگ رکھی جاتی ہے تاکہ آپ کے جسم سے پانی نکلے، اسے سونا ہیٹر بولتے ہیں۔ اور یہاں سے آگے چلتے ہیں، یہ ہے اس کا اگلا روم، اور یہ والا جو روم ہے یہ سٹیمنگ کا ہے، یہاں پر سٹیمنگ کی جاتی ہے۔ اور یہ دیکھیں، یہاں پر سوئمنگ پول۔ یہ دیکھیں، یہاں پر سوئمنگ کی جاتی ہے، سب سے بیسٹ ایکسرسائز ہے یہ باڈی کے لیے۔ اور یہ ساتھ میں ہارٹ جکوزی۔ یہ دیکھیں، یہاں پر لکھا ہوا بھی ہے ہارٹ جکوزی۔ گرم پانی کے اندر بٹھایا جاتا ہے،
और ये स्विमिंग पूल। यहाँ से अब हम चलते हैं इसके आखिरी सेक्शन की जानब जो जिम का है, जहाँ पर वेट लिफ्टिंग होती है, मुख्तलिफ एक्सरसाइज मशीन्स हैं, रनिंग मशीन्स हैं, साइकिलिंग की मशीन्स हैं। ये देखें, ये सारी रनिंग की मशीन्स हैं, साइकिलिंग है। यहाँ से आगे ये वेट लिफ्टिंग का एरिया है सारा। तो ये था हमारा आज का व्लॉग। अपने दोस्त ख्वाजा मेहरान को इजाज़त दें, अपनी दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।